بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی اللہ علیہ محمد والا علیہ محمد. شاہ زنجانی کی ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت پر حاضر ہیں. زنجانی جنتری 2020 جو بلاد اسلامیہ ہندو پاکستان کی مقبول ترین جنتری ہے، اس ہمیں سعادت ہے کہ اس جنتری کو شائع کیے ہوئے کرتے ہوئے مسلسل 72 اور 73 سال ہو چکے ہیں. زنجانی جنتری میرے علم میں آیا کہ بازار میں دستیاب نہیں ہے، تو ملجم زنجانی برادرز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بہن بھائیوں کی سہولت کے لیے آج کل سبھی کے پاس اسمارٹ فون ہیں، آپ جو جتنے بھی نمبرز نیچے آ رہے ہوتے ہیں کسی بھی نمبرز پہ آپ زنجانی جنتری 2020 پی ڈی ایف فائل کا میسج کریں تو آپ کے نمبر پہ فوراً زنجانی جنتری تو آپ بھجوا دی جائے گی. کیونکہ یہ مہینہ بڑا اہم ہے مارچ کا، آج ویسے بھی 31 مارچ ہے، تو مہینے کا ابتدا ہوئی تھی یکم سے اور آج 31 ہو گئی ہے. یہ مہینہ جشن بہارہ کا مہینہ ہے، تو ہماری طرف سے زنجانی جنتری آپ کو گفٹ ہے. آپ جب زنجانی جنتری منگوا کے اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ یقیناً حیرت میں مبتلا ہوں گے کہ ہم کتنی محنت اور کاوش سے آپ کے لیے یہ سار بھر کا یہ تحفہ تیار کرتے ہیں. آج منگل کا دن ہے اور 31 مارچ پہ آج ہم دیکھتے ہیں آسمانی کونسل پہ ستاروں کی کیا پوزیشن ہے. تو چاند ہمیں برج حمل میں ملا، اس سے منگل اور ستارہ مریخ، برج حمل اس کا مالک ستارہ بھی مریخ ہے، تو آج دو جنمان اکٹھے ہو گئے ہیں، یعنی ڈبل منگل اکٹھے ہو گئے ہیں. منگل جب بھی پاکستان میں آتا ہے تو میری توجہ صدقے کی طرف جاتی ہے. کاش پاکستان میں حکومت پاکستان منگل کو تمام ذبح خانے کھول دیں اور خون بہتا رہے، اللہ کو قربانی پسند ہے، کاش ہمارے حکمرانوں کو بھی یہ پسند آ جائے. منگل کو خاص طور پہ جو ذبح خانے کھلنے سے، جو خون بہنے سے، یہ صدقہ ہے پاکستان اور پوری پاکستانی قوم کا. اور آج کل جتنی پاکستان پہ آزمائش آئی ہوئی ہے، اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم پاکستانی قوم کے لیے بھی یہ صدقہ اسے کھول دینا چاہیے. آج ہم آسمانی کونسل پہ دیکھتے ہیں کہ کن 12 منتقۃ البروج کے لیے اچھا وقت ہے. تو آج برج حمل، برج سرطان، برج میزان اور برج جدی والوں کے لیے اچھا دن ہے، جبکہ برج سور، برج اسد، برج عقرب اور برج دلو والوں کے لیے قدرے بہتر دن ہے، ملا جلا دن ہے، جبکہ برج جوزا، برج سملا، برج قوس اور برج حوت والوں کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے کہ اپنے اہم کاموں میں احتیاط سے کام لیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے لیے کون سے لکی نمبرز ہم نے استخراج کیے. تو آج جو ہم نے بڑی کاوش اور محنت سے آپ کے لیے لکی نمبرز نکالے ہیں وہ 2, 3, 5, 7 اور 9 آپ کے لیے لکی نمبرز ہیں. ان نمبرز کو آپ نیشنل لاٹری پرائز ماؤنٹ میں الٹ پلٹ کر کے جیسے بھی چاہیں استعمال کریں. آج کے لیے جو ہم نے اسمِ اعظم آپ کے لیے ہدیہ کرنے جا رہے ہیں، سعادت حاصل کرنے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا نافع، اس کے نمبر ہیں 201. 201 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے یا نافع، اول آخر یارہ جرا مرتبہ دوسری پڑھ کے پڑھیں، یقیناً آج کے دن نفع پائیں گے. آج کے لیے اتنے ہی، شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے، بشرط زندگی کل آپ کی خدمت ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. اور کل ایک نیا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے، یکم اپریل کو میں کراچی بھی ہوتا ہوں، اور اپریل کا جب مہینہ آتا تو یکم اپریل کو اپریل فول بھی لوگ مناتے ہیں. تو آپ یعنی بتلا رہے ہیں کہ پاکستان میں یہ شرارت اب بھی کسی نہ کسی حوالے سے جاری ہے. سلامت رہیں، خوش رہیں.